بسم اللہ الرحمن الرحیم فضائل قرآن علامہ عالم فکری صفحہ نمبر 46 وہ قرآن والے اللہ والے اور اس کے خاص لوگ ہیں جس کا حاصل یہ ہوگا کہ جب سب سے بہتر کلام کلام الہی ہے ٹھیک اسی طرح انبیاء کے بعد سب سے بہتر وہ لوگ ہیں جو قرآن پڑھتے پڑھاتے ہیں لیکن پڑھنے پڑھانے میں اخلاص شرط ہے سعد بن ابی وقاص کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں عاصم کہتے ہیں مصعب نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اس مقام پر بٹھایا اور فرمایا یہ سب سے بڑے قاری ہیں ابن ماجہ جلد اول تعلیم القرآن حدیث نمبر 317 امام غزالی تحریر فرماتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل نے فرمایا میں نے اللہ عز و جل کو خواب میں دیکھا میں نے عرض کیا اے میرے پالنہار تجھ سے قریب ہونے کا سب سے بہتر ذریعہ کیا ہے تو رب نے فرمایا میرا کلام ہے اے احمد میں نے عرض کیا سمجھ کر یا بلا سمجھے اللہ تعالیٰ نے فرمایا سمجھ کر یا بلا سمجھے سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت نمبر 43 وَأَنَّهُ هُوَا اور یہ کہ وہی اَضْحَكَ ہنساتا ہے وَأَبْكَ اور رلاتا ہے وَأَنَّهُ وَأَضْحَكَ وَأَبْكَ اور یہ کہ وہی ہنساتا ہے اور رلاتا ہے آیت نمبر 44 وَأَنَّهُ هُوَا اور یہ کہ وہی اماتا موت دیتا ہے وأحيا اور زندہ کرتا ہے وأنه هو أمات وأحيا اور یہ کہ وہی موت دیتا ہے اور زندہ کرتا ہے آیت نمبر 45 وأنه اور یہ کہ وہی خلق پیدا فرماتا ہے زوجین جوڑے ذکر نر والانثى اور مادہ وأنه خلق الزوجین الذکر والانثى اور یہ کہ وہی پیدا فرماتا ہے جوڑے نر اور مادہ آیت نمبر 46 من نطفت ایک بوند سے اذا جب تمنا وہ ٹپکائی جاتی ہے من نطفت اذا تمنا ایک بوند سے جب وہ ٹپکائی جاتی ہے آیت نمبر 47 وَأَنَّا اور یہ کہ عَلَيْهِ اس کے ذمہ ہے نَشْأَتَ زندگی بخشنا اخرى دوسری بار وان عليه النشأة الاخرى اور یہ کہ اس کے ذمہ ہے زندگی بخشنا دوسری بار آیت نمبر 48 وانه هو اور یہ کہ وہی اغنى غنی کرتا ہے واقنا اور نپا تلا دیتا ہے وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى اور یہ کہ وہی غنی کرتا ہے اور نپا تلا دیتا ہے